پاکستان نیشنل ہارٹ ایسوسیشن کے زیر انتظام تمباکو اور نیکوٹین پر مشتمل مصنوعات کے استعمال پر پابندی کا مطالبہ کے موضوع پر ایک مقامی ہوٹل میں میڈیا سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ میڈیا سیشن کی میزبانی کے فرائض جنرل سیکرٹری اور ڈائریکٹر آپریشن ثناء اللہ گھمن نے سر انجام دیے۔ مس افشاں تحسین باجوہ چیئرپرسن NCRC نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر کمپین فار ٹوبیکو فری کڈز کے کنٹری ہیڈ ملک عمران، سینئر ریسرچر جانز ہاپکنز بلومبرگ اسکول آف پبلک ہیلتھ نے بریفنگ دی۔ میڈیا سیشن میں مختلف مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد اور صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پناہ کے سیکرٹری جنرل و ڈائریکٹر آپریشن ثناء اللہ گھمن کا کہنا تھا، دھوئیں کے بنا نیکوٹین مصنوعات کو بے ضرر قرار دینا بالکل غلط ہے۔ نیکوٹین کا استعمال خون کی نالیوں اور خون کے بہاؤ کو روکتی ہے۔ نیکوٹین کے استعمال سے دل، کینسر، ذیابیطس، چکر آنا، سر درد، بدبودار سانسیں، دانتوں، مسوڑوں کا درد اور کینسر سمیت متعدد سنجیدہ بیماریوں کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ نیکوٹین زیادہ مقدار میں اور زیادہ وقت کے لیے استعمال کرنے سے متلی، قے، چکر آنا سمیت زیادہ خطرناک علامات ثابت ہو سکتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ویلو پاؤچ کو صرف 30 منٹ تک منہ میں رکھنے کی ہدایت کی جاتی ہے۔ اسے نگلنا سختی سے منع کیا جاتا ہے، جو اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ ویلو میں موجود اجزاء نقصان دہ ہیں۔ افشاں تحسین باجوہ چیئرپرسن NCRC نے کہا، ویلو کو تمباکو سے پاک قرار دے کر اس کے استعمال کو درست ثابت کرنا غلط ہے۔ تمباکو اور ویلو دونوں ہی نیکوٹین پر مشتمل ہیں، جو انسانی جسم کے لیے بیماریوں کی ایک بڑی وجہ ہے۔ نوجوان نسل اور بالخصوص نوجوان بچیاں ہمارا روشن مستقبل ہیں۔ انہیں ویلو کا عادی بنانا نہایت منفی ہے۔ اس پر مکمل پابندی نافذ ہونی چاہیے۔ مختلف مکتبہ فکر سے وابستہ شرکاء کی بڑی تعداد نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کی طرف سے سوشل میڈیا، ویب سائٹس، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے منتظمین سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ ویلو کی تشہیر بازی کو روکنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ یہ حکومت کا مثبت قدم ہے جس کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں۔ ہماری حکومت سے اپیل ہے کہ نوجوان ہمارا سرمایہ ہیں، خدارا اپنی نوجوان نسل کو بچائیں۔ پاکستان میں ویلو کے استعمال پر فوری پابندی نافذ کی جائے تاکہ نوجوان نسل اس کے نقصانات سے محفوظ رہ سکے۔ غفران احمد چشتی، حق نیوز، اسلام آباد۔